Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umid karta hoon tamam ahbab khairiyat wa afiyat ke sath honge. Aaj inshaallah hum seekhenge dunyavi amraz aur musibaton se bachne ka wazifa. Dunyavi amraz aur musibaton se bachne ka wazifa. Jo shakhs rozana 1000 martaba 1000 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھے گا تو وہ دنیاوی امراض اور مصیبتوں سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ آج انشاءاللہ وہ وظیفہ بھی پڑھیں گے ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں اب آتے ہیں آج کے سبق کی طرف بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے یا اللہ یا ہوا یا رحمان يا هو يا رحمن يا رحيم يا واحد يا أحد يا رحيم يا واحد يا أحد يا صمد يا صمد يا وتر يا حي يا قيوم يا صمد يا وتر يا حي يا قيوم يا قيوم يا حنان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اب آتے ہیں اس وظیفے کے ترجمے کی طرف اے اللہ اے وہی اللہ اے نہایت مہربان اے رحم کرنے والے اے رحم کرنے والے اے اکیلے اے ایک اے بے نیاز اے تنہا اے زندہ اے قائم اے بہت مہربان اے احسان کرنے والے اے صاحب عظمت اور بزرگی والے امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آگئی ہوگی اس ویڈیو کو لائک بھی کیجئے گا شیئر بھی کیجئے گا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولئے گا آئندہ ویڈیو تک اجازت والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ